किसी दानिश्वर ने कहा है कि शादी वो सिस्टम है जिसमें दो दुश्मन एक ही छत के नीचे रहते हैं। जैसे अखाड़े में दो पहलवान एक दूसरे के सामने एक दूसरे की ताकत का अंदाज़ा लगाते, एक दूसरे के दांव पेंच पे गहरी नज़रें टिकाए, एक दूसरे के दांव पेंच का तोड़ सोचते हुए पटखनी देने का मौका तलाशते हैं, उसी तरह शादी के रिश्ते से बंधे ये खिलाड़ी मौके की तलाश में होते हैं। लेकिन इसमें बाजी बीवी के हाथ ही लगती है, क्योंकि वो आपके हर दुखती रग से वाकिफ़ होती है। आपकी कौन सी नस कब कहाँ दबानी है उसकी वो माहिर हो चुकी होती है, और आप उसे समझने की कोशिश में लगे अपने ख़यालात को बदलते किसी नतीजे पर नहीं पहुँचते, और थक हार कर वह जुमला दोहरा देते हैं, न जाने कब से दोहराया जा रहा है कि औरत नाकाबिले फ़हम है, उसे समझा नहीं जा सकता। हिंदी में तो ये सुनने में आम है कि नारी को तो भगवान भी नहीं समझ पाए। तारीख़ गवाह है कि इसकी शख्सियत बहुत ही पुरअसर रही है। इस राज की तह तक जदीद नफ्सियाती साइंस पहुंच चुकी थी, लेकिन उसे दबा कर रखा गया, जिसे माहिर नफ्सियात फ्राइड ने ज़ाती तौर पर छुपाया, जिस पर बात करना आज भी मना है। लेकिन औरतों के ख्वाहिश के बारे में अब तक जो कुछ भी बताया गया वो एक झूठ था, और किस तरह मर्दों को धोखे में रखा गया, क्योंकि ये सच इतना ख़तरनाक और ताकतवर है कि उसे जान लेने के बाद आप चीज़ों को पहले जैसा कभी नहीं देख पाएंगे। माहिर नफ्सियात फ्राइड एक वाक़या बयान करते हैं कि एक औरत उनके पास आई, वो हिस्ट्रिया के दौरे से परेशान थी और उसकी कोई वजह नहीं थी। वो एक ऐसी शादी में फंसी हुई थी जिससे वो नफ़रत करती थी। माहिर नफ्सियात इसकी नफ्सियाती इमराज़ को समझने की कोशिश कर रहा था। उसने मरीज़ा की लाशऊर ज़हन यानी सबकॉन्शियस माइंड में झांकने की कोशिश की, और जो नतीजा निकला वो हैरत अंगेज़ था। वो औरत सिर्फ प्यार या तवज्जो नहीं चाहती थी, बल्कि उसके अंदर एक ऐसी ख्वाहिशात थीं जिन्हें समाज ने नाकाबिल कबूल करार दिया है, जैसे कि ग़ुलामी, बेइज्जती और कभी कभी जुल्म भी। और हैरानी की बात ये थी कि वो अकेली औरत नहीं थी। फ्राइड को एहसास हुआ कि ये ख्वाहिशात दिमागी फितूर नहीं थी, बल्कि आम सी बात थी जिसे समाज ने बस दबा दिया था। फ्राइड ने नतीजा में लिखा था, महज़्ज़ब औरतें सिर्फ़ एक नकाब हैं, उसके अंदर पुरानी ख्वाहिशात का वहशी और बेकाबू तूफ़ान छुपा हुआ है, एक भूख जिसे कोई नाम नहीं देना चाहता। और ये सिर्फ़ ख़्याल नहीं था, बल्कि साइंटिफिक खोज यानी क्लिनिकल ऑब्जर्वेशन था, यानी इलाज के दौरान पाया गया सच। और यही बात हमें अगले केस तक ले जाती है, जो फ्राइड की सबसे बदनाम पेशेंट मानी गई। एक 18 साल की तेज तर्रार लड़की, जिसे उसके वालिद ने फ्राइड के पास भेजा क्योंकि उसने फैमिली फ्रेंड पर जिनसी इस्तेहसाल का इल्ज़ाम लगाया था। लेकिन जब माहिर नफ्सियात ने उसकी नफ्सियाती हालत को समझा, तो पाया कि ये मामला उससे कहीं ज़्यादा उलझा हुआ है। वो जितना कि वो बाहर से नज़र आ रहा था, वो लड़की उस आदमी से नफ़रत नहीं करती थी, बल्कि कहीं ना कहीं उसे पसंद करती थी। उसका ज़हनी तनाव किसी सदमे की वजह से नहीं, बल्कि उस अधूरी ख्वाहिश से थी जो पूरी नहीं हो पाई। वो उससे नाराज़ थी क्योंकि जब उसने उसकी मुखालफत की तो उस आदमी ने उसका पीछा छोड़ दिया था, और माहिर नफ्सियात ने इसे इनकार की हवस का नाम दिया। यानी जब किसी चीज़ का इनकार ही उसे पाने की ख्वाहिश को और बढ़ा देता है। और अब अगर आप आज के माशरे की दुनिया देखें तो ये बात और भी साफ हो जाती है। मर्दों से कहा जाता है कि उसकी ना का मतलब ना होता है, ज़्यादा कोशिश करना गलत है। फ्राइड का फ़लसफ़ा ये बताता है कि कशिश अक्सर जद्दोजहद, दूरी और मिस्ट्री यानी राज में पलता है। मिस्र की मशहूर हसीन रानी क्लियोपेट्रा ने भी अपने आशिक सीज़र को इख्तलाफ और राजदाराना अंदाज से बांध रखा था। उस दौर के शायरों ने उन औरतों पर नज़में लिखी हैं, शायरी की, जो उन्हें कभी नहीं मिली। और ये सब दिखाता है कि ख्वाहिश दलील से नहीं चलती, वो मुखालफत, चैलेंज और राज पर मुनहसर होता है। आज जो हम साफ साफ पसंद की बात करते हैं, वो कई बार नफ्सियात की सच्चाई को नज़रअंदाज कर देता है, जो सैकड़ों सालों से औरत के मन के अंदर मौजूद। फ्राइड का सबसे मुतनाज़ा यानी कंट्रोवर्शियल ख्याल था जिनसी हसद, जिसे लोग अक्सर गलत समझते हैं। ये जिस्मानी नहीं बल्कि इक़्तिदार यानी पावर और कंट्रोल से जुड़ा था। उन्होंने कहा कि औरतों को हमेशा ये सिखाया गया कि उन्हें बस इंतज़ार करना चाहिए, कि वो सिर्फ पा सकती है, ले नहीं सकती।
اور یہی وجہ ہے کہ عورتیں پیچھے کیے جانے، بس میں کیے جانے اور کبھی قابو میں لائے جانے کی خواہش کرتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جتنی خواتین آزاد ہیں اتنی ہی تیزی سے BDSM جیسی روایت بھی پروان چڑھی ہے، کیونکہ آزادی کے ساتھ ان کے اندر کی غلامانہ خواہش بھی کھل کر سامنے آنے لگی ہیں۔ اور اگر آپ کو اب بھی شک ہے تو یہ مت بھولیے کہ اربوں روپے کی ناول انڈسٹری اپنی کہانیوں سے بھری ہے، جس میں عورتیں طاقتور، تھوڑی ظالم لیکن خود اعتمادی سے پر مردوں کے سامنے جھکنے کی خواہش کرتی ہیں، اور یہی اس پورے راز کی چابی ہے۔ عورتوں کی خواہش دلیل سے نہیں، چیلنج سے جاگتی ہے۔ آج کی دنیا میں اگر آپ چاروں طرف نگاہ ڈالیں تو آپ کو ایک بات صاف دکھے گی کہ جو مرد قائد قانون پر چلتے ہیں، جو اچھے اور سمجھدار بننے کی کوشش کرتے ہیں، وہی سب سے زیادہ اکیلے اور ٹوٹے ہوئے ہیں۔ اور یہ سب یوں ہی نہیں ہو رہا ہے، اس کی جڑ میں اس گہری نفسیاتی سائنس کے سچ ہے جسے ماہر نفسیات فرائیڈ نے آج سے 100 سال پہلے بتا دیا تھا۔ انہوں نے ہوشیار کیا تھا کہ ایک دن سماج مردوں سے ان کی مردانگی چھین لے گا اور پھر انہی مردوں کو الزام دے گا جب عورتیں ان میں دلچسپی کھو دیں گی، اور آج وہی ہو رہا ہے۔ مثال کے طور پر وہ ایک واقعہ بتاتے ہیں۔ 32 سال کا ایک نوجوان ان کے پاس آیا۔ وہ ان تمام خوبیوں کا مالک تھا جسے آج کی دنیا ایک مثالی مرد مانتی ہے، نیک، جذباتی، سمجھدار، برابری میں یقین رکھنے والا اور پوری طرح اپنی گرل فرینڈ کو خوش رکھنے میں ہمیشہ لگا ہوا۔ وہ اس بات کا بہت خیال رکھتا، اس کے لیے کھانا بناتا، اس کی ہر بات مانتا، ہر طرح سے اس کا سپورٹ کرتا تھا۔ پھر بھی ایک دن اس کی گرل فرینڈ اسے ٹھکرا کر چلی گئی، اس آدمی کے پاس جس نے اسے کچھ محسوس کرایا تھا۔ ماہر نفسیات کہتے ہیں کہ اس نوجوان کی غلطی بس اتنی تھی کہ وہ بہت شریف، بہت کیئرنگ اور بہت محفوظ تھا۔ اس کی گرل فرینڈ نے جو آخری بات کہی وہ چونکانے والی تھی۔ اس نے کہا تھا، میں تم سے پیار کرتی ہوں لیکن میں تمہارے پیار میں نہیں ہوں۔ ماہر نفسیات کہتے ہیں اور یہی بات ہزاروں مردوں کے ساتھ ہو رہی ہے، کیونکہ اصل میں عورتوں کی خواہش اسٹیبلٹی یعنی استحکام سے نہیں، چیلنج سے جاگتی ہے۔ فرائیڈ نے اسے نام دیا تھا ہیڈونک ٹریڈ مل، یعنی جب کوئی چیز بار بار ملتی ہے تو اس کا اثر کم ہو جاتا ہے، اور جو چیز چیلنج دیتی ہے وہی چاہت میں بدل جاتی ہے۔ اگر آپ کسی عورت کو سب کچھ دے دیں گے جو وہ چاہتی ہے تو کچھ وقت کے بعد وہ آپ کی طرف سے کشش کھو دے گی، کیونکہ خواہش کا اصلی خوراک اطمینان نہیں بلکہ پیچھا کرنا ہے۔ اور اگر آپ کو ابھی بھی لگتا ہے کہ یہ بات صرف کچھ لوگوں پر لاگو ہوتی ہے تو آئیے بات کرتے ہیں اس ریسرچ کی جو 1970 کے دوران ڈیوڈ بس نے کیا۔ انہوں نے دنیا بھر میں میٹ ریٹینشن یعنی ساتھی کو بنائے رکھنے کے طریقہ کار پر ریسرچ کیا، اور ان کا سب سے متنازع یعنی کنٹروورسیل نتیجہ یہ تھا کہ عورتیں سب سے زیادہ ان مردوں کی طرف کھنچتی ہیں جنہیں دوسری عورتیں بھی چاہتی ہیں، اور سب سے کم ان مردوں کی طرف توجہ دیتی ہیں جو ہمیشہ موجود رہتے ہیں۔ اور یہ معاملہ صرف امریکہ یا یورپ میں نہیں بلکہ آدیواسی سماج سے لے کر ماڈرن شہروں تک ہر جگہ دکھا۔ جیسے ہی کوئی مرد اپنی زندگی کا فوکس خواتین کو بنا لیتا ہے، خواتین اس کے تئیں کشش کھونے لگتی ہیں۔ فرائیڈ نے اسے اسکارسٹی پرنسپل یعنی جو چیز آسانی سے ملتی ہے اس کی قدر نہیں ہوتی۔ تو پھر سوال اٹھتا ہے کہ اس کا حل کیا ہے؟ کیوں مردوں کو جذباتی طور پر غیر موجود بن جانا چاہیے یا دماغی کھیل کھیلنا چاہیے؟ نہیں، اصل میں حل ہے فریم کنٹرول، یعنی خود کو کسی رشتے میں کیسے پیش کرنا ہے یہ سمجھنا۔ آج کے زمانے میں جو مرد کامیاب ہو رہے ہیں وہ وہی ہیں جو عورتوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ کشش ایک نفسیاتی کھیل ہے، کوئی دلیل پر منحصر حساب کتاب نہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ عورتیں کہتی ہیں کہ انہیں اچھا سامع یعنی سننے والا چاہیے، لیکن اصل میں وہ اس مرد پر اپنا رد عمل دیتی ہیں، اپنا ری ایکشن دیتی ہیں جو انہیں راستہ دکھاتا ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ کانفیڈنس یعنی اعتماد کا مطلب گھمنڈ یا غرور نہیں بلکہ وہ اسٹیبلٹی یعنی استحکام ہے جو سامنے والے کو بنا بولے بھی متاثر کر دے، اور یہیں سے بات اور گہری ہو جاتی ہے۔ فرائیڈ نے جو سب سے بڑا خفیہ راز بتایا تھا وہ یہی تھا کہ عورت کی خواہش کو سمجھنے کے لیے آپ کو عورت کے الفاظ کو نہیں، اس کے ری ایکشن یعنی رد عمل کو پڑھنا ہوگا، اور یہ بات آج نیورو سائنس بھی ثابت کر چکا ہے۔ 2019
में यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया लॉस एंजल्स में हुए एक रिसर्च में पाया गया कि जब औरतों को ऐसे मर्दों की तस्वीरें दिखाई गईं जो मुस्कुरा रहे थे और दोस्ताना अंदाज में शरीफ लग रहे थे, तो उनके दिमाग के रिवार्ड सेंटर यानी खुशियों के मरकज़ ने कोई रद्द अमल नहीं दी। लेकिन जैसे ही उन्हें ऐसे मर्दों की तस्वीरें दिखाई गई जो संजीदा, खुद एतमादी से पूर्ण और थोड़े अनकंफर्टेबल करने वाले थे, तो उनके दिमाग का वह हिस्सा हरकत में आ गए जो खुशी और जोश से जुड़े हुए हैं। उससे ये चौंका देने वाला नतीजा निकला कि औरतों का दिमाग चैलेंज से रद्द-अमल देता है, न कि सहूलियत से। फ्रेड ने उसे डिफाइंस पैराडॉक्स का नाम दिया था, यानी जितनी ज़्यादा औरतें किसी गलबा का इख्तिलाफ करती हैं, उसका ज़हन उतनी ही तेज़ी से उसके आगे झुकने को तैयार हो जाता है। अब सोचिए, अपनी ज़िंदगी में ऐसी कितनी मिसाल आपने देखी हैं जब किसी औरत ने एक अच्छे और वफादार लड़के को ठुकराया और बार बार उसके पास लौटती रही जिसने उसका दिल तोड़ा था, उसके साथ बदतमीजी या बुरी तरह पेश आया था, या फिर जब एक तालीम याफ्ता और खुद कफील औरत किसी ऐसे मर्द के पीछे पागल हो जाती है जो उसे बस उलझन और दूरी देता है। ये किसी खुद एतमादी की कमी नहीं बल्कि जिस्मानी पसंद का हिस्सा है, और ये बात औरतों के लिए भी उतनी ही परेशान कुन है जितनी मर्दों के लिए, लेकिन इनके पास उसे छुपाने की आज़ादी है। 1951 में माहिर नफ्सियात एरिक एरिक्सन ने एक रिसर्च में पाया कि हर लंबे अरसे के रिश्ते में एक अनदेखी ताकत का बैलेंस होता है, और जब मर्द अपने उस नफ्सियाती अमल का रोल छोड़ देता है तो औरतें न सिर्फ उसकी इज्जत खो देती है बल्कि उसकी कशिश भी ख़त्म हो जाती है। एक औरत ने गुमनाम तरीके से बताया था कि मैंने उससे रोने को कहा और जब उसने मेरी बात मानी तो मैं पहले जैसा देख नहीं पाई, और यही है नए ज़माने की डेटिंग की सबसे बड़ी सितम ज़रीफ़ी। ख़वातीन बराबरी चाहती है लेकिन उनका मन ना बराबरी में जोश महसूस करता है। वो जज्बाती दस्तयाबी की मांग करती है लेकिन उनके अंदर की ख्वाहिश उस मर्द के लिए जागती है जो जज्बाती तौर पर नायाब होता है। फ्राइड का सबसे काला, सबसे गहरा नतीजा यही था कि औरत का मन उसी चीज़ का इनकार करता है जिसे वो सबसे ज़्यादा चाहता है, और यही वजह है कि जो मर्द इस पैटर्न को समझ जाते हैं वो कामयाब होते हैं। इन्हें औरतों की नफ़रत नहीं बल्कि उनके मिजाज की समझ होती है। वो ये जानते हैं कि असली मर्दानगी किसी को ज़बरदस्ती काबू में करने में नहीं बल्कि इस तरह की मौजूदगी में है जो सामने वाले को अपनी मर्ज़ी से झुकने पर मजबूर कर दे। अब जब आपने ये समझ लिया है कि कशिश दलील या अच्छाई पर नहीं बल्कि चैलेंज, लीडरशिप और बैलेंस पर मुनहसर है, तो चलिए अब उस गहरे राज की बात करते हैं जिसे फ्राइड ने अपने सबसे मुतनाज़ा कंट्रोवर्शियल रिसर्च में खोजा था। एक ऐसी सच्चाई जिसे जदीद नफ्सियाती साइंस ने दबा दिया लेकिन जो आज भी काम करती है, और जिसका इस्तेमाल कुछ मर्द इतनी गहराई से करते हैं कि वो औरतों को अपनी तरफ खींचने के लिए उसे एक हथियार की तरह इस्तेमाल करते हैं। ये कहानी 1936 की, जब हंगरी के फ्राइड के एक शागिर्द ने एक ऐसा तजुर्बा किया जो इतना चौंका देने वाला था कि उनके कई साथी साइंटिस्ट ने इसे बर्बाद कर देने की मांग की। उन्होंने कुछ औरतों को दो अलग अलग मर्दों की आवाज़ सुनाई। एक आवाज़ नर्म और मुत्तफ़िक़ होने वाली मुहज़्ज़ब थी, जबकि दूसरी आवाज़ गहरी, धीमी और खुद एतमादी से भरी हुई थी। नतीजा चौंकाने वाला था। 87% औरतों ने जिस्मानी जोश सिर्फ दूसरी आवाज़ पर दिखाई, लेकिन उससे भी ज़्यादा हैरानी की बात ये थी कि जब उनसे ये पूछा गया कि उन्हें वो आवाज़ क्यों पसंद आई, तो ज़्यादातर औरतें कोई सीधा जवाब नहीं दे सकी। कुछ ने झूठ बोला, कुछ ने कहा उन्हें वो आवाज़ पसंद नहीं आई, लेकिन उनका जिस्म कुछ और ही बोल रहा था। और यही असल राज है कि ख़वातीन का सबकॉन्शियस मन वो चाहता है जो वो साफ तौर पर कहने से हिचकती हैं। वो नहीं चाहती कि उससे पूछा जाए, उसे महसूस कराया जाए, और ये कोई अंदाज़ा नहीं बल्कि एक ऑर्गेनिक हकीकत है। न्यूरोसाइंस अब ये साबित कर चुका है कि ख़वातीन के दिमाग में डोपामिन यानी चाहत पैदा करने वाला केमिकल तब नहीं निकलता जब उन्हें वो सब मिल जाता है जो वो कहती हैं, बल्कि तब निकलता है जब उन्हें थोड़ा चैलेंज और मुखालफत का सामना करना पड़ता है। एक रिसर्च के दौरान जब ख़वातीन को मुस्कुराते हैंडसम और खूबरू नौजवानों की तस्वीरें दिखाई गईं तो उनकी दिमागी खुलिये में कोई तहरीक, कोई हलचल नहीं हुई, लेकिन जैसे ही उन्हें ऐसे सख्त रूह मर्दों की तस्वीरें दिखाई गई जिनके चेहरे पे शक व शुबा, खुरदरापन और मनफी झलक थी, तो इनके ब्रेन का न्यूक्लियस
متحرک ہو گیا۔ ماہر نفسیات نے اس سے یہ نتیجہ نکالا کہ ان کا دماغ اس چیز کے آگے جھکنے کو تیار ہو جاتا ہے جو عام طور پر آپ کے خواب و خیال میں نہ آتا ہو، اور یہی وہ مقام فکر ہے جہاں زیادہ تر مرد غلطی کر بیٹھتے ہیں۔ وہ خواتین کو خوش کرنے کی کوشش میں خود کو حقیر اور چھوٹا بنا لیتے ہیں، خود کو ایسا انسان بنا لیتے ہیں جو ہر بات میں ہاں کہتا ہے، اور یہی اس کے زندگی کا سب سے بڑی بھول ثابت ہوتی ہے۔ ذرا سوچیے، آپ نے کتنی بار دیکھا ہے کہ ایک لڑکی ایک سمجھدار، شریف اور مہذب لڑکے کو ٹھکرا کر اسی انسان کے پاس لوٹ جاتی ہے جس نے اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا، رخائی سے پیش آیا اور اسے ٹھکرایا ہو، یا پھر ایک تعلیم یافتہ خود کفیل عورت ایک ایسے مرد کے لیے پاگل ہو جاتی ہے جو اسے جذباتی طور پر کبھی ٹھیک سے منہ نہیں لگاتا۔ ماہر نفسیات اس الٹی گنگا کو کوئی سیلف اسٹیم کی کمی نہیں بلکہ آرگینک فلٹر کا نام دیتے ہیں۔ عورتیں انجانے میں مردوں کی طاقت کو ٹیسٹ کرتی ہیں، کیونکہ ان کے آباء و اجداد میں اگر مرد کمزور ہوتا تو خواتین اور اس کے بچوں کی جان خطرے میں پڑ جاتی تھی۔ اب اسے آج کے دور میں دیکھیں کہ جب کوئی عورت آپ کو جذباتی طور پر ٹھکراتی ہے، دور ڈھکیلتی ہے یا بحث کرتی ہے، تو اصل میں وہ یہ جانچ رہی ہوتی ہے کہ آپ خود پر کتنا کنٹرول رکھتے ہیں، اور افسوسناک پہلو یہ ہے کہ زیادہ تر مرد اس ٹیسٹ میں فیل ہو جاتے ہیں۔ لیکن دوستو، بات یہیں ختم نہیں ہوتی۔ سن 1951 میں ماہر نفسیات ایرکسن نے ایک ایسا ریسرچ کیا جسے بعد میں دبا دیا گیا۔ انہوں نے اس کے نتیجے میں پایا کہ ہر طویل رشتے میں ایک انکہی طاقت کا بیلنس ہوتا ہے، اور جیسے ہی مرد اپنے اس جذباتی لیڈرشپ کے رول کو چھوڑ دیتا ہے، خواتین اس کے تئیں عزت اور کشش کھو دیتی ہے۔ ایک محترمہ نے یہ قبول کیا کہ میں نے اس سے جذباتی ہونے کی بھیک مانگی، لیکن جب وہ واقعی جذباتی ہوا تو اس کے تئیں میرا نظریہ بدل گیا اور میں اسے پہلے جیسا نہیں دیکھ پائی۔ اور یہی آج کے ترقی یافتہ دور کے رشتوں کا سب سے بڑا جھوٹ۔ یوں تو خواتین برابری چاہتی ہیں، لیکن اصل میں ان کی خواہش ایک مضبوط قیادت کرنے والے مرد کو کھوجتی ہیں۔ وہ یہ تو کہتی ہیں کہ وہ جذباتی طور پر کھلے ذہن کے لوگ چاہتی ہیں، لیکن اصل میں انہیں وہی مرد پسند آتا ہے جو جذباتی روپ سے کنٹرول میں رہتا ہے۔ اور دوستو، یہ جان کر آپ چونک پڑیں گے کہ فرائڈ کی سب سے کالی، سب سے ڈراؤنی تھیوری یہی تھی کہ عورت من اسی کو ٹھکراتا ہے جسے وہ اندر سے سب سے زیادہ چاہتا ہے۔ اب سوال اٹھتا ہے کہ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ایک بے رحم چالاک انسان بننا چاہیے؟ جواب ہے نہیں۔ پولیرٹی یعنی مخالف انرجی کا بیلنس۔ جو مرد اس انرجی کو سمجھ لیتے ہیں وہ عورتوں سے نفرت نہیں کرتے، وہ انہیں سمجھتے ہیں۔ وہ یہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ اصل مردانگی کسی پر دباؤ بنانے میں نہیں بلکہ ایسی مضبوطی دکھانے میں ہے جو سامنے والے کو خود ہی جھکنے پہ مجبور کر دے۔ وہ عزت نہیں مانگتے، وہ اسے کمانڈ کرتے ہیں، نہ زور سے نہ زبردستی سے بلکہ اپنی موجودگی سے۔ اور اب بات آتی ہے کہ آپ اسے کیسے اپنائیں، تو جناب پہلا اور کارآمد طریقہ ہے سائلنٹ اسٹریٹجی یعنی خاموشی کا عمل۔ جب عورت آپ کو ٹیسٹ کرے، بہت بحث کرے یا جذباتی طور پر چیلنج کرے تو غلطی ہوگی اگر آپ صفائی دیں گے، پیچھا کریں گے یا گڑ گڑائیں گے۔ صحیح طریقہ ہے خاموشی، چپ رہنا، کیونکہ فرائڈ نے کہا تھا کہ عورت کا دماغ اس خاموشی کو خود اپنے جذبات سے پر کرتا ہے، کیونکہ جتنا آپ سمجھاؤ گے اتنا ہی وہ کم محسوس کرے گی، جتنا آپ کم بولیں گے اتنا ہی وہ آپ کے خاموشی کا مطلب جاننے کے لیے بے چین ہوگی۔ دوسرا طریقہ ہے فیصلہ لینا۔ خواتین آپ کی رائے نہیں چاہتی، وہ راہ چاہتی ہے۔ 2022 کے ایک ریسرچ سے یہ نتیجہ سامنے آیا کہ خواتین ان مردوں کے تئیں زیادہ کشش محسوس کرتی ہیں جو بنا پوچھے فیصلہ لیتے ہیں، کیونکہ فیصلہ لینا ذہنی غلبہ ہے اور یہ طاقت بہت پرکشش ہوتا ہے۔ تیسرا طریقہ ہے ریوارڈ پنشمنٹ لوپ، یعنی جب وہ آپ کے معیار کے مطابق عمل کرے تب اسے دھیان دیجیے، پیار دیجیے، اور جب وہ اس کی حد لانگھے تو دھیان کھینچ لیجیے۔ کوئی سزا نہیں، بس ایک نیچرل نتیجہ۔ کیونکہ فرائڈ کے کیس اسٹڈی نے دکھایا ہے کہ عورتیں صرف اسی مرد کی توجہ کی قدر کرتی ہے جو اسے حکمت عملی سے توجہ دیتا ہے، اور یہی سب اس آخری راز کی بنیاد بنتی ہے جو فرائڈ کے سارے اصولوں کو جوڑتا ہے کہ خواتین کی خواہش اصل میں خواتین کے بارے میں نہیں ہوتی بلکہ اس مرد کے بارے میں ہوتی ہے جو خود کو اس کی پہنچ سے تھوڑا فاصلہ رکھتا ہے۔ جس پل آپ نے اسے انعام بنا دیا، اپنے خود کو کھیل سے باہر کر دیا، لیکن جس پل آپ نے اپنی زندگی کو اپنے اصولوں پر جینا شروع کیا،
بنا معافی مانگے، تب وہ خود آپ کے پیچھے بھاگنا شروع کر دے گی، اور یہی وہ آخری سچ ہے۔ یہی ہے وہ طاقت جو ہمیشہ آپ کے پاس تھی، لیکن جسے آپ بھول بیٹھے تھے۔ اب وقت ہے پھر اسے اپنانے کا۔ اگر آپ تیار ہیں تو خود سے کہیے، اب میں وہی بنوں گا جس کے لیے کوئی چیزنگ نہیں، کوئی پیچھا نہیں، بلکہ صرف چنا جانا باقی ہے۔